إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين حضرات ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورة القصص کی ایک آیت میں نے آپ کے روبرو تلاوت کی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں ارشاد فرمایا کہ وہ آخرت کا گھر اس کی کامیابی ہم ان لوگوں کو عطا کرتے ہیں جو زمین میں بڑائی نہیں چاہتے اور فساد نہیں چاہتے والعاقبۃ للمتقین اور انجام کار ہمیشہ متقیوں کے حق ہی میں ہوا کرتا ہے اس آیت میں بتایا گیا کہ آخرت کی کامیابی انہی لوگوں کو ملا کرتی ہے جو زمین میں فساد نہیں مچاتے تکبر نہیں کرتے غرور نہیں کرتے اور عاجزی اختیار کرتے ہیں انکساری اختیار کرتے ہیں اور تواضع اختیار کرتے ہیں حضرات قرآن اور حدیث کا مطالعہ جب ہم کرتے ہیں تو مومن کی مثالی شخصیت جن صفات سے بنتی ہے جن صفات سے تکمیل پاتی ہے ان میں سے ایک عظیم صفت ہے تواضع عاجزی اور انکساری کی صفت چنانچہ آپ قرآن مجید میں دیکھیں گے مومن مردوں مومن عورتوں کو جن صفات سے یاد کیا گیا اس میں سے ایک صفت ہے الخاشعین والخاشعات عاجزی اختیار کرنے والے مرد اور عاجزی اختیار کرنے والی عورتیں سورۃ الاحزاب میں اللہ نے مومنوں کی صفات بیان کرتے ہوئے ایک پریکٹیکل مومن پریکٹیکل مسلم کیسے ہوتا ہے کن صفات سے اس کی شخصیت بنتی ہے کہا ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات والصادقین والصادقات والصابرین والصابرات والخاشعین والخاشعات جو صفات یہاں ذکر کی گئیں ان میں سے ایک صفت کہ عاجزی اختیار کرنے والے مرد اور عاجزی اختیار کرنے والی عورتیں جو مومن ہوگا اس کے اندر عاجزی ہوگی جو اچھا پکا مسلمان ہوگا اس کے اندر انکساری ہوگی اور اس عاجزی کا اظہار اس کی زندگی کی ایک ایک ادا سے ایک ایک حرکت سے اس کی چال چلن سے ہوتا رہے گا اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہا وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنَا رحمان کے بندے وہ ہیں جو زمین پر چلتے ہیں تو عاجزی کے ساتھ چلا کرتے ہیں انکساری کے ساتھ چلا کرتے ہیں ان کے چلنے سے ان کی عاجزی کا ان کی انکساری کا ان کے تواضع کا اظہار ہوتا ہے بھائیو جس طرح درخت میں پھل لگتے ہیں تو پھلدار درخت زمین کی طرف جھکتا ہے اسی طرح جس دل میں ایمان ہوتا ہے اخلاق ہوتے ہیں کردار ہوتا ہے کیریکٹر ہوتا ہے وہ بندہ ہمیشہ زمین پہ عاجز ہو کر جھک کر چلا کرتا ہے پھلدار درخت کی مانند عاجزی کی یہ صفت خالق کے ساتھ بھی مطلوب ہے مخلوق کے ساتھ بھی مطلوب ہے خالق کے ساتھ عاجزی کا مطلب کیا ہے
ہمارا ایمان ہمیں عاجزی کا سبق پڑھاتا ہے، ہمارا ایمان ہمیں انکساری کا سبق پڑھاتا ہے، ہمارا ایمان ہمیں تواضع کا سبق دیتا ہے، اس لیے کہ ہم رب العالمین کی وحدانیت پر جن صفات کے حوالے سے ایمان رکھتے ہیں ان میں سے ایک ہے المتکبر۔ ہمارا رب متکبر ہے، کبریائی والا ہے، بڑائی والا ہے، ہر قسم کی بڑائی کبریائی بس اسی کے لائق ہے، اسی کے شایہ نشان ہے۔ اس طرح حضرات عاجزی یہ ایمان کا تقاضا ہے۔ حضرات اللہ تبارک و تعالیٰ کو اپنے بندوں میں سے وہ بندے بہت پسند ہیں جو عاجزی اختیار کرتے ہیں۔ جب ہم نماز میں کھڑے ہوں انکساری کے جذبے کے ساتھ کھڑے ہوں، جب ہم دعا کریں عاجزی کے ساتھ دعا کریں، جب ہم اللہ کا ذکر کریں تواضع کے ساتھ ذکر کریں، جب ہم قرآن مجید کی تلاوت کریں عاجزی کے ساتھ تلاوت کریں۔ پیارے نبی دیکھیے رکوع میں ایک ذکر پڑھا کرتے تھے آپ، جب آپ رکوع میں جاتے تھے ایک ذکر پڑھا کرتے تھے، خشع لک سمعی و بصری و مخی و عظمی، اے اللہ میری سماعتیں تیرے آگے عاجزی اختیار کی ہوئی ہیں، میری بصارت تیرے آگے عاجزی اختیار کی ہوئی ہے، میرا دماغ، میرا ذہن، میری ہڈیاں، میرا انگ انگ، میرا سارا وجود تیرے سامنے عاجزی اختیار کو کیا ہوا ہے۔ تو عاجزی ایک تو خالق کے ساتھ مطلوب ہے اور دوسری مخلوق کے ساتھ، اللہ کی مخلوق کے ساتھ عاجزی مطلوب ہے، عاجزی کے ساتھ پیش آنا چاہیے۔ پیارے نبی سے قرآن نے کہا سورۃ الحجر میں، واخفض جناحک لمن اتبعک من المؤمنین، واخفض جناحک لمن اتبعک من المؤمنین، اے پیغمبر آپ اپنے آپ کو نرم کر لیجئے، اپنے اندر عاجزی پیدا کیجئے، اپنے ماتحت جو مومن ہیں، اپنے ماتحت جو اہل ایمان ہیں، ان اہل ایمان کے حق میں اللہ نے قرآن مجید میں مومنوں کی صفت بیان کرتے ہوئے فرمایا، اذلتن علی المؤمنین، مومن وہ ہیں جو دوسرے مومنوں کے حق میں بڑے نرم مزاج، بڑے عاجز اور بڑے منکسر مزاج ثابت ہوئے ہیں۔ تو پتہ چلا عاجزی خالق کے ساتھ بھی مطلوب ہے، مخلوق کے ساتھ بھی مطلوب ہے۔ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم دوسروں کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے ہمیشہ اپنے اسٹیٹس کو مد نظر رکھتے ہوئے، اپنے پرسٹیج کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم اترنا نہیں چاہتے ہیں۔ ہمارا اسٹیٹس رکاوٹ بنتا ہے دوسروں کے ساتھ حسن سلوک میں، ہمارا پرسٹیج رکاوٹ بنتا ہے دوسروں کے ساتھ حسن سلوک میں۔ یہ غریب کو ہم آگے بڑھ کے سلام نہیں کرتے، ہمارا اسٹیٹس رکاوٹ بنتا ہے۔ اسٹیٹس رکھو اچھی بات ہے، اپنا پرسٹیج بناؤ اچھی بات ہے، مگر اللہ کی مخلوق اور اللہ کے بندوں کے ساتھ حسن سلوک کرنے میں ہمارا یہ اسٹیٹس کبھی رکاوٹ نہ بنے، ہمارا یہ پرسٹیج کبھی جو ہے رکاوٹ نہ بنے۔ اللہ رب العالمین کو اپنے بندوں کے اندر عاجزی کی یہ صفت مطلوب بھی ہے، محبوب بھی ہے۔ پیارے نبی ایک حدیث میں فرماتے ہیں، ان اللہ تعالی اوحى الی، ان اللہ تعالی اوحى الی ان تواضعوا حتى لا يفخر احد على احد ولا يبغي احد على احد۔ فرمایا کہ لوگوں اللہ تعالی نے میری جانب اس بات کی وحی کی ہے کہ تم سب عاجزی اختیار کرو، میرے عاجز بندے بن جاؤ، کہ کوئی کسی پہ فخر نہ کرے، کوئی کسی پہ فخر نہ کرے اور کوئی کسی پہ زیادتی نہ کرے۔ عاجزی کی صفت اللہ کو اتنی پسند ہے کہ جب ہم اس کے غیظ و غضب کے مستحق بنتے ہیں، ہمارے گناہوں کے سبب بارشیں رک جاتی ہیں، اس کا غیظ و غضب ہم پہ نازل ہوتا ہے، تو شریعت کی تعلیم کیا ہے؟ صلاۃ الاستسقاء پڑھو جا کر، بارش کی نماز پڑھو جا کر، اور صلاۃ الاستسقاء کو جاتے ہوئے جو تعلیمات دی گئی اس میں سے یہ بھی ہے، نئے کپڑے پہن کر، شاندار کپڑے پہن کے نہیں جانا، اپنے پاس موجود کپڑوں میں جو سب سے سادہ لباس ہے، سارے کے سارے مسلمان ان سادہ لباسوں میں میدان کا رخ کرے اور پوری عاجزی و گری و زاری کے ساتھ اللہ سے دعا و مناجات کرے، تب رب العالمین کا غیظ و غضب ہم سے دور ہوتا ہے اور ہماری یہ عاجزی، ہماری یہ انکساری، ہمارا یہ تواضع اس کی رحمت کو دعوت دیتا ہے اور تب چل کر ہم پہ اس کی بارش رحمت ہوا کرتی ہے۔ اللہ کو یہ صفت پسند ہے، اس صفت والے بندے پسند ہیں۔ اسی لیے اللہ کا قانون ہے کہ سچی عزت وہ عاجز بندوں کو دیتا ہے۔ تو
اللہ تبارک و تعالیٰ کو عاجزی کی یہ صفت اتنی پسند ہے, جن بندوں کے اندر یہ عاجزی ہوتی ہے سچی عزت اللہ انہی بندوں کو عطا کرتا ہے. پیارے نبی نے حدیث میں فرمایا, من تواضع للہ رفعہ, من تواضع للہ رفعہ, ما تواضع احد للہ الا رفعہ اللہ. جو شخص اللہ کی خاطر خود کو چھوٹا سمجھ جائے, جو خود کو اللہ کی رضا کی خاطر عاجزی اختیار کر لے, تواضع اختیار کر لے, اللہ تعالیٰ صحیح معنوں میں اسی بندے کو عزتیں, رفعتیں اور سربلندی عطا کرے گا. تو پتہ چلا کہ رفعتیں اللہ نے اس صفت کے ساتھ رکھی ہے, عزت اللہ نے اس صفت کے ساتھ رکھی ہے. اس لیے دو شخص جو آپس میں بات نہیں کرتے, جو گفتگو چھوڑ دیتے ہیں, پیارے نبی نے کیا فرمایا, خیرهما الذي يبدا بالسلام. میرا تکبر آپ کو سلام کرنے پہ مجھے آمادہ نہیں کرتا, میرا تکبر روکتا ہے. میں یہ سوچتا ہوں کہ میں اس سے بڑا ہوں تو میں آپ کو آگے بڑھ کے سلام نہیں کرتا. لیکن اگر آپ آگے بڑھ کے مجھے سلام کر دیتے ہیں, دنیا کی نظروں میں آپ چھوٹے ہو گئے, اللہ کی نظروں میں بہت بڑے ہو گئے آپ جب آگے بڑھ کے آپ نے سلام کر دیا. کہا خیرهما الذي يبدا بالسلام, دو بات چیت نہ کرنے والوں میں اللہ کے نزدیک سب سے افضل بہتر وہ ہے جو آگے بڑھ کر سلام کر دیتا ہو. اس لیے اللہ تعالیٰ نے عاجزی کی صفت اختیار کرنے والے بندوں کو بشارتیں سنائی. کہا وبشر المخبتین, اے پیغمبر عاجزی اختیار کرنے والے میرے بندوں کو خوشخبری سنا دیجیے. ذرا آئیے اس صفت کے حوالے سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ اور آپ کی سیرت کا مطالعہ کرتے ہیں. آپ کی پوری حیات طیبہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور آپ کی زندگی سراپا عاجزی کا سبق دیتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اولاد آدم کے سردار تھے, آپ انبیاء کے سردار تھے, آپ سارے انسانوں میں سب سے افضل تھے, مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی انکساری, آپ کے تواضع, آپ کی انکساری اور آپ کے اخلاق کا کیا عالم تھا. چند نمونے میں آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں. آپ صحابہ کے ساتھ جب رہتے تھے اتنا گھل مل کے رہتے تھے اور اتنی سادگی کے ساتھ رہتے تھے, کسی بھی نو وارد اجنبی کے لیے آ کر یہ پہچاننا مشکل ہو جاتا کہ اس میں نبی کون ہے. جب آپ مدینے میں داخل ہو رہے تھے بہت سارے لوگوں نے حضرت ابو بکر کو نبی سمجھ لیا تھا, حضرت ابو بکر کو نبی سمجھ کے استقبال کر رہے, اتنا مل جل کر گھل مل کے رہتے تھے, اپنا کوئی الگ سے اپنی کوئی پہچان پیارے نبی نہیں بناتے تھے. آنے والے کو بتانا پڑتا تھا کہ یہ دیکھیے یہ ہیں اللہ کے نبی صلوات اللہ وسلامہ علیہ. ہاں آپ کی عاجزی کا ایک مظہر یہ ہے, آپ فرماتے ہیں لو دعیت الی قرا ان لاجبت, کوئی دعوت دیتا ہے مجھے کھانے کے لیے, پیارے نبی فرماتے ہیں اور مجھے معلوم ہے کہ دسترخوان پہ اس نے کیا رکھا ہے, گوشت نہیں رکھا ہے, بکری کا کھر رکھا ہے اس نے کھانے کے لیے. کھر یہ کھائی جانے والی چیز نہیں, کھر کو ہم کاٹ کے نکال کے پھینک دیا کرتے ہیں. پیارے نبی کا تواضع ہے, فرماتے ہیں مجھے معلوم کوئی دعوت دے اور یہ غریب انسان ہے, فقیر انسان ہے, اور مجھے معلوم ہے کہ اس کے دسترخوان پہ جانے سے مجھے کھانے کے لیے گوشت نہیں, کھر ملے گا, تب بھی میں اس کی دعوت کو قبول کروں گا. آج کتنے ناز نہ کرے, کسی بھی دعوت میں ہم شریک ہوتے ہیں, کتنی تنقیدیں, کتنے تبصرے, اللہ رحم کرے, اور خصوصاً ہماری مائیں بہنیں خواتین جب وہ رشتوں کا معاملہ ہوتا ہے, شادی بیاہ کے مسائل ہوتے ہیں, اپنے سمدینوں پہ جو تبصرے کرتی ہیں, فلاں آئٹم نہیں تھا, فلاں آئٹم صحیح نہیں تھا, فلاں پکوان رہنا چاہیے تھا, قربان جائیے صلوات اللہ وسلام علیہ. پیارے نبی نے کیسی سادگی ہمیں سکھائی ہے, اور آپ کی عاجزی کا ایک مظہر یہ بھی تھا. آپ کا گزر چھوٹے بچوں پہ ہوا کرتا تھا, چھوٹے بچوں پہ آپ کا گزر ہوا کرتا تھا, چھوٹے بچوں سے گزرتے ہوئے پیارے نبی قبل اس کے کہ بچے آگے بڑھ کر سلام کریں, بچوں کو آگے بڑھ کر آپ سلام کرتے تھے. اسی طرح سے حضرات آپ کا دروازہ, آپ کا دربار ہمیشہ سب کے لیے کھلا ہوا, کبھی آپ کسی آنے والے کو روکتے نہ تھے. کوئی بھی مجبور, کوئی بھی غریب, کوئی بھی مسکین, کوئی بھی پریشان حال, کوئی بھی مظلوم, کوئی بھی غلام, کوئی بھی لونڈی, دن رات کے کسی بھی وقت آپ کسی بھی گھڑی آپ کی خدمت میں حاضری دے سکتا تھا. حضرت انس فرماتے ہیں, بخاری شریف کی روایت ہے, کانت الامۃ
من إماي أهل المدينة لتأخذ بيد رسول الله صلى الله عليه وسلم فتنطلق به حيث شاءت. فرماتے ہیں انس بن مالک رضی اللہ عنہ، پیارے نبی مدینے کی کسی گلی سے گزر رہے ہوتے، اچانک ایک لونڈی آتی جس کو کسی نے ستایا ہوتا، جس پر کسی نے ظلم کیا ہوتا، اسے آپ سے شکایت کرنی ہوتی، وہ لونڈی سیدھے آپ کا آستین پکڑ دی، کہتی ادھر آئیے، اور پیارے نبی سیدھے اس کے ساتھ جاتے، جو شکایت اس کی ہوتی سنتے، اور اس کی شکایت کو دور کرنے کے بعد، اس کے مسئلے کو حل کرنے کے بعد، پھر پیارے نبی اپنی منزل کی طرف رواندہ ہوتے. حضرات ہم بھی گھر والے ہیں، گھر میں سوچو کبھی ہمیں جھاڑو دینے کی توفیق ہوئی ہے؟ گھر میں کبھی برتن مانجنے کی توفیق ہوئی ہے؟ ہم سمجھتے ہیں یہ سارے کام عورتوں کے، پیارے نبی کے اخلاق اور آپ کے اس تواضع پہ قربان جائیے. ام المومنین سے صحابی نے پوچھا، پیارے نبی جب گھر میں ہوتے ہیں کیا کرتے ہیں؟ ام المومنین نے کہا، جب بھی آپ گھر میں ہوتے ہیں گھر کے کام و کاج میں ہمارا ہاتھ بٹھاتے ہیں، ہماری مدد کرتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ اکبر. اور آپ کی عاجزی کا سب سے بڑا مظہر، عاجزی کی سب سے بڑی مثال اور عاجزی کا سب سے بڑا نمونہ آپ نے اس وقت پیش کیا جو آپ کی حیات کا، آپ کی زندگی کا سب سے یادگار لمحہ تھا، جسے ہم سیرت میں فتح مکہ کے نام سے جانتے ہیں. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم فاتحانہ شان سے مکے میں داخل ہو رہے تھے، پوری طرح سے مشرکین مکہ سرنڈر ہو چکے تھے، کوئی مقابلہ نہیں، کوئی معارضہ نہیں، کوئی ٹکراؤ نہیں، پوری طرح سے ون سائیڈ ہو گئی تھی جنگ. مشرکین کا غرور چکنا چور ہو گیا، مشرکین کی انا کچل دی گئی، اور اس موقع پر دنیا کی تاریخ بتاتی ہے، دنیا کے حکمران، دنیا کے بادشاہ کسی بھی شہر کو، کسی بھی ملک کو فتح کرتے ہیں، وہ کس تکبر کے ساتھ، کس انانیت کے ساتھ، کس غرور کے ساتھ وہ داخل ہوتے ہیں. تاریخ نے یہ شہادت محفوظ کر رکھی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں داخل ہوئے، پوری عاجزی کے ساتھ، پوری انکساری کے ساتھ سواری پہ بیٹھے ہوئے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. عاجزی سے آپ کا سر جھکا ہوا تھا، اتنا جھکا ہوا تھا کہ آپ کی داڑھی کے بال سواری کی پیٹھ کو لگ رہے تھے، اور آپ انا فتحنا لک فتحا مبینا کی عظیم سورت پڑھتے ہوئے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں داخل ہوئے. فتوحات کا وہ موقع جب بڑے بڑے رؤساء اور بادشاہوں کے سر اٹھ جایا کرتے تھے، پیارے نبی کا سر ایسے موقع پہ جھکا ہوا تھا، جس موقع پر تاریخ میں کبھی آپ کو کسی لیڈر نے عاجزی کا سبق نہیں دیا ہوگا، اس موقع پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مثالی قائد، ایک مثالی لیڈر، ایک مثالی کمانڈر کی حیثیت سے آپ نے عاجزی، تواضع اور انکساری کا سبق پڑھایا. حضرات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو کردار ہے عاجزی کا، اور عاجزی کی یہ جو صفت ہے جس کی کتاب و سنت میں اتنی تعریف اور توصیف کی گئی، اگر آپ تاریخ کو پڑھیں گے، تاریخ بتاتی ہے، یہ تاریخ میں صحابہ کا کردار، تابعین کا کردار، تبع تابعین کا کردار، جتنے علماء آج جن کی کتابیں ہمارے درمیان موجود ہیں، جن علماء کا نام لے کے ہم رحمت اللہ علیہ کہا کرتے ہیں، پوری تاریخ پڑھ لیجئے، سب کی زندگیوں میں آپ کو یہ صفت ضرور ملے گی، عاجزی اور انکساری کی صفت. وہ کبھی میں نہیں کہا کرتے تھے، میں، یہ کس نے کہا؟ میں سب سے پہلے ابلیس نے کہا، میں سب سے پہلے ابلیس نے کہا، جب اس نے کہا انا خیر من، میں آدم سے بہتر ہوں، تو انا کہنے والا ابلیس تھا، تو انا کہنے والے ابلیس کے نقش قدم پہ چلنے والے لوگ ہیں. پوری تاریخ میں جتنے علماء گزرے، جتنے محدثین گزرے، جتنے مفسرین گزرے، جتنے فقہا گزرے، جتنے عباد گزرے، جتنے زہاد گزرے، سب کی زندگیوں کا مشترکہ سبق ہے کہ اللہ نے ان کے نام نیک کو بلند اس لیے کیا، ان کے نام نیک کو روشن اس لیے کیا کہ ان کو دنیا سے گئے ہوئے ہزار سال ہو گئے، لیکن دنیا کے کونے کونے میں ان کا نام لینے والا رحمت اللہ علیہ کہتا ہے، امام بخاری رحمت اللہ علیہ، امام احمد رحمت اللہ علیہ، امام مالک بن انس رحمت اللہ علیہ، امام مسلم رحمت اللہ علیہ،
دنیا کے کونے کونے گوشے گوشے سے لاکھوں زبانیں آج بھی انہیں اللہ کی رحمت کی دعائیں دیتی ہیں. کیوں؟ اس عاجزی کے سبب. عاجزی سے جیے وہ اور عاجزی سے مرے وہ. تاریخ میں یہ ہمیشہ اللہ کے نیک صالح بندوں کا کردار رہا. علوم حدیث بہت ہیں, اس میں سے ایک علم ہے روایت الاکابر یعنی الاصاغر. روایت الاکابر یعنی الاصاغر. دیکھو عام طور پہ ہوتا کیا ہے, شاگرد استاد سے حدیث لیتا ہے, شاگرد استاد سے حدیث سیکھتا ہے, شاگرد استاد سے حدیث روایت کرتا ہے, یہی ہوتا ہے. لیکن محدثین کی زندگیاں بتاتی ہیں کہ اساتذہ نے اپنے شاگردوں سے حدیثیں سیکھی, اساتذہ نے اپنے شاگردوں سے حدیثیں روایت کی ہیں. اس علم کا نام ہی ہے روایت الاکابر یعنی الاصاغر. وہ بڑے لوگ جنہوں نے اپنے چھوٹوں سے علم حاصل کیا, وہ بڑے بڑے محدثین جنہوں نے اپنے شاگردوں سے حدیثیں لیں. تواضع کا مظاہرہ امیر المومنین فی الحدیث امام بخاری. آپ جانتے ہیں امام ترمذی امام بخاری کے شاگرد ہیں, امام بخاری امام ترمذی کے استاد ہیں. امام ترمذی نے امام بخاری سے خوب فائدہ اٹھایا, خوب کسب فیض کیا. لیکن امام بخاری رحمت اللہ علیہ کا تواضع اور ان کی انکساری ملاحظہ کیجئے. ایک مرتبہ امام ترمذی سے مخاطب ہو کے کہا من دفعت بک اکثر ممن دفعت بی. کہا کہ اے ترمذی, تم نے مجھ سے جتنا فائدہ اٹھایا ہے میں نے اس سے زیادہ فائدہ تم سے اٹھایا ہے. تم مجھ سے جتنا سیکھے ہو میں نے تم سے اس سے زیادہ سیکھا. کون کہتا ہے؟ ایک استاد اپنے شاگرد سے کہتا ہے. یہی اخلاق ہے, یہی تواضع ہے جس نے انہیں اللہ کی نظروں میں بھی اور مخلوق کی نظروں میں بھی اتنا مقبول بنایا ہے. حدیث کی کتاب ہے مشکات المصابیح, اس کی ایک شرح ہے الکاشف عن حقائق السنن. دیکھو عام طور پہ ہوتا کیا ہے, کتاب استاد لکھتا ہے, شاگرد اس کی شرح کرتا ہے. کتاب لکھنے والے کا درجہ بڑا ہوتا ہے, کتاب کی شرح کرنے والا اور تفسیر کرنے والے کا درجہ کم ہوتا ہے. استاد کتاب لکھتا ہے, شاگرد شرح کرتا ہے. لیکن آپ اسلامی تاریخ پڑھیے, اسلامی تاریخ میں آپ کو ایسی کئی مثالیں ملیں گی, شاگرد کی لکھی ہوئی کتاب کی شرح استاد نے کی, شاگرد کی لکھی ہوئی کتاب کی تفسیر استاد نے کی. مشکات المصابیح امام خطیب التبریزی رحمہ اللہ نے لکھی اور اس کی شرح لکھی الکاشف عن حقائق السنن کے نام سے خطیب التبریزی کے استاد علامہ طیبی رحمہ اللہ نے. کیا تواضع تھا. وہ یہ نہیں سوچے میرے شاگرد کی کتاب کی شرح میں کروں میرا اسٹیٹس گھٹ جائے گا, میرا درجہ گھٹ جائے گا, میں چھوٹا ہو جاؤں گا. وہ کبھی یہ نہیں سوچا کرتے تھے. من تواضع للہ رفعہ, جو اللہ کی خاطر تواضع اختیار کرے, عاجزی اختیار کرے, اللہ رب العالمین صحیح معنوں میں انہی کو عزت و سربلندی عطا کرتا ہے. ہمارا مسئلہ یہ ہے حضرات کہ ہماری انا, یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے. میری جو انا ہے یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے. ہماری انا ہمیں جھکنے نہیں دیتی, ہماری انا ہمیں عاجز ہونے نہیں دیتی, ہماری انا ہمیں تواضع اختیار کرنے نہیں دیتی, ہماری انا ہمیں انکساری اختیار کرنے نہیں دیتی. اور ہم ہمیشہ زندگی میں کہتے رہتے ہیں. یاد رکھیے اگر کامیابی چاہتے ہیں, کامیابی چاہتے ہیں, زمین میں خود دفن ہونے سے پہلے جیتے جی اپنی انا کو دفن کرو, جیتے جی اپنی انا کو دفن کرو. اللہ کے نزدیک تبھی کامیابی ہوگی اگر اپنی انا کو لیے ہوئے اللہ کے پاس جاؤ گے. تو اللہ کا وعدہ ہے کہ وہ شخص جنت میں داخل نہیں ہوگا جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی غرور ہو اور تکبر ہو. آج ہم کیا ہیں, آج ہم کہاں کھڑے ہیں, آج ہم بڑے نامور ہوں گے, آج ہمیں بڑی عزت ملی ہوئی ہوگی, آج ہمارے بڑے چرچے ہوں گے, آج ہمارا اسٹیٹس بہت بلند ہوگا. کبھی ذرا اپنے ماضی کو بھی یاد کر لیا کرو, کبھی اپنے ذرا ماضی کو بھی دیکھ لیا کرو, کبھی اپنی خاندان کی تاریخ بھی پڑھ لیا کرو, کبھی اپنے ماں باپ کی تاریخ بھی پڑھ لیا کرو. کبھی آج اللہ رب العالمین حالات کو بدلتا رہتا ہے. آج اللہ نے مجھے عزت دی ہے, میں اپنا ماضی دیکھوں میں کیا تھا, میرے والدین کیا تھے, میرا خاندان کیا تھا. دیکھیے سلطان محمود غزنوی رحمت اللہ علیہ, آپ نے نام سنا ہے سلطان محمود غزنوی رحمت اللہ علیہ. سلطان محمود غزنوی کے دربار میں ایک وزیر تھے ایاز,
اردو ادب میں بہت نام ہے ایاز کا اور ایک مقولہ بڑا مشہور ہے ایاز قدر خود بشناس سلطان محمود غزنوی کے دربار کا مقرب درباری تھا ایاز بادشاہ کا مشیر تھا ایاز بادشاہ کا بہت شہیدہ درباری تھا ایاز بادشاہ کے وزیر کی طرح تھا ایاز اور یہ ایاز آپ جانتے ہیں ایک غلام تھا یہ اصل میں ایک فقیر تھا یہ اصل میں ایک نادار تھا یہ اصل میں ایک کنگال تھا یہ اصل میں بہت مفلس انسان تھا قسمت جاگی دربار میں نوکری مل گئی تو دربار میں اتنا رتبہ اسے ملا کہ بادشاہ کا سب سے مقرب درباری بن گیا اور اس کے مشوروں پر بادشاہ ڈیسیشن لیتا تھا اور یوں کہیے کہ اس کے مشوروں پر ملک چلا کرتا تھا ایاز کے مشوروں پر ملک چلا کرتا تھا ایاز کا مشورہ محمود غزنوی کے آگے حرف آخر ہوا کرتا تھا اس ایاز کی زندگی میں ایک بہت بڑا سبق ہے ہمارے لیے ایاز نے کیا کیا جانتے ہیں آج اس کے مشوروں پر ملک چل رہا ہے لیکن اس نے اپنے ماضی کو اپنے پاسٹ کو کبھی بھولا نہیں اس کے پاس زمانہ غربت کا ایک مفلسانہ لباس تھا جسے وہ زمانہ غربت میں پہنا کرتا تھا اس کو ایاز نے محفوظ رکھا تھا کبھی کبھار ایاز اپنے عروج کے زمانے میں اپنی ترقی کے زمانے میں اپنی اس عزت و سربلندی کے زمانے میں تنہائی میں جب کوئی نہیں ہوتا تھا وہ مفلسانہ لباس ایاز پہن لیا کرتا تھا پہن کر اپنے آپ سے مخاطب ہوتا تھا کہتا تھا ایاز قدر خود بشناس کہا کہ ایاز آج تیرے مشوروں پہ یہ ملک چل رہا ہے مگر اپنے اس ماضی کو نہ بھول جب تیری حیثیت کیا تھی اس مفلسانہ لباس میں در بدر کی ٹھوکریں دکھایا کرتا تھا اسی لیے حضرات کبھی اپنے ماضی کو نہیں بھولنا چاہیے کبھی اپنے پاس کو نہیں بھولنا چاہیے یہ عاجزی تواضع اور انکساری اختیار کرنے میں یہ بہت مددگار ہوتی ہے یہ چیز سلف صالحین رحمت اللہ علیہ اجمعین سے ایک پیاری سی دعا منقول ہے ہمارے ہاتھ جب بھی اٹھیں یہ دعا ہماری دعا کا حصہ بننا چاہیے اللہم اجعلنی فی عینی صغیرہ واجعلنی فی عین الناس کبیرہ اے اللہ مجھے اپنی نظروں میں ہمیشہ چھوٹا دکھا میں کبھی خود کو بڑا نہ سمجھوں اے اللہ مجھے اپنی نظروں میں ہمیشہ چھوٹا دکھا اللہم اجعلنی فی عینی صغیرہ وَجْعَلْنِي فِي عَيُنِ النَّاسِ كَبِيرًا ہاں اللہ لوگوں کی نظروں میں مجھے بڑا بتا دے لیکن میں کبھی خود کو بڑائی نہ خود کو بڑا نہ سمجھوں میں صحابی رسول حضرت عتبہ بن غزوان رضی اللہ عنہ ایک دعا کرتے تھے اسی معنی میں وہ کہتے تھے اعوذ باللہ من ان اکون فی نفسی کبیرا وعند اللہ صغیرا اے اللہ میں اس بات سے تیری پناہ چاہتا ہوں کہ میں خود کو بہت بڑا سمجھوں اور تیری نظروں میں میرا شمار چھوٹے لوگوں میں ہو میں اس بات سے تیری پناہ چاہتا ہوں اس لیے حضرات عاجزی اختیار کرو انکساری اختیار کرو تواضع اختیار کرو عزت چاہتے ہو اللہ کے عاجز بندے بن کر جیو سربلندی چاہتے ہو اللہ کے عاجز بندے بن کر جیو اللہ کی رضا چاہتے ہو اللہ کے عاجز بندے بن کر جیو آخرت کی کامیابی چاہتے ہو اللہ کے عاجز بندے بن کر جیو تِلْكَ الدَّارُ الْآخِرَةُ نَجْعَلُهَا لِلَّذِينَ لَا يُرِيدُونَ عُلُوًّا فِي الْأَرْضِ وَلَا فَسَادًا کہ وہ آخرت کا گھر اس کی کامیابی کو ہم ان لوگوں ان بندوں کو دیا کریں گے جو زمین میں بڑائی نہیں چاہتے تکبر نہیں کرتے ہر قسم کے غرور سے ہر قسم کی انا سے اور ہر قسم کی انانیت سے اپنی زندگی کو پاک کرو وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا إِنَّكَ لَن تَخْرِقَ الْأَرْضَ وَلَن تَبْلُغَ الْجِبَالَ طُولًا اے متکبر انسان زمین پہ اترا کے نہ چل انک لن تخرق الارض تو اپنی اس متکبرانہ چال کے ذریعے زمین کو پھاڑ نہیں سکتا ہے اور پہاڑوں کی بلندی کو نہیں پہنچ سکتا ہے دعا ہے رب العزت سے پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو بھی آپ سبھی سننے والوں کو بھی تکبر سے بچائے غرور سے بچائے انانیت سے بچائے رب العالمین ہمیں اس کے عاجز بندے بن کر جینے کی توفیق نصیب فرمائے اللہم آمین بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیه من الآیات والذکر الحکیم انہو تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف الرحیم رب حلیم